أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ایک سو پندرہ اور ایک سو سولہ نمبر آیت اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے وللہ المشرق والمغرب اور اللہ کا ہی ہے مشرق بھی اور مغرب یعنی پیچھے والی آیت میں ذکر ہوا کہ اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ کی گھروں سے روکتا ہے نکالنے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ کہتا ہے کہ مشرق مغرب اللہ کا ہی ہے اللہ ان کو دیکھنا چاہتا ہے یہ کیا کرتے کر لیں آخر کار حکومت مسلمانوں کی آخر کار حکومت توحید پرستوں کی توحید والوں کی تو مشرق مغرب سب حکومت صدا بادشاہی اللہ پاک کی فأينما تولوا فثم وجه الله جدھر سے بھی آپ منہ پھیریں گے تو وہی اللہ کا چہرہ ہے یعنی اگر تمہیں بیت اللہ سے نکال دیا گیا تو اب کسی اور شہر میں مدینہ میں چلے گئے تو ادھر سے آپ نماز پڑھیں تو اللہ ادھر بھی قبول کرتا ہے اور ایک سادہ معنی جہاں کہیں بھی تم منہ پھیرو تو وہی اللہ کا چہرہ ہے یہ
یعنی سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، اگر رات کے اندھیرے میں انسان کو پتہ نہیں چلتا کہ قبلہ کدھر ہے، تو انجانے میں جہاں کہیں پیچھے رہو تو اللہ نماز قبول کر لیتا، لیکن جان بوجھ کے فرضی نماز کے لیے قبلہ سے چہرے کو نہیں ہٹانا چاہیے۔ نفلی نماز میں سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ کی طرف سفر میں ہوتے تو آپ سواری پہ نفلی نماز پڑھتے، نوافل پڑھتے رہتے جدھر بھی سواری کا چہرہ ہو، تو سفر میں نماز پڑھی جا سکتی لیکن فرضی نہیں۔ فرماتے ہیں اگر فرضی نماز پڑھنی ہوتی تو آپ سواری سے نیچے اترتے اور قبلہ رخ ہو کے فرض نماز پڑھتے۔ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، اگر جنگ ہو رہی ہے اور جنگ کے دوران قبلہ رخ ہونے میں خطرہ ہے تو جدھر چہرہ ہے آپ نماز ادا کر لیں، اللہ پاک قبول کرنے والا ہے۔ ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ سبحانہ و تعالی وسعت والا اور جاننے والا ہے۔ آج کل تو خیر سٹے مسافروں کا رکنا پمپوں پہ ہوتا ہے، ادھر مسجدیں بنی ہوئی ہیں، پہلے صحرائی علاقے تھے ادھر عرب میں، جہاں کہیں قافلہ سٹے کرتا تو پتہ نہیں چلتا تھا کہ قبلہ کس طرف، رات کے اندھیرے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فیصلہ کر لو صحیح دل سے کہ اس طرف قبلہ ہوگا، پھر اسی طرف منہ کر کے نماز پڑھ لو، اگر قبلے سے ہٹ کر بھی ہوا تو فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، جہاں کہیں بھی تم منہ پھیرو تو وہی اللہ کا چہرہ ہے۔ اِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ، بے شک اللہ سبحانہ و تعالی وسعت والا جاننے والا۔ وَقَالُ اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، ایک تو ان کا بہت بڑا ظلم، اللہ نے یہ ذکر کیا کہ یہ اللہ کی مسجدوں سے روکتے ہیں، یہودی عیسائی بیت المقدس سے روکتے تھے، مشرکین مکہ مسجد الحرام سے روکتے تھے، اور ساتھ اللہ نے پہلے تو یہ بولا کہ بندے کے ظالم اور گندے ہونے کے لیے اتنا ہی کافی، آگے اللہ پاک فرماتا ہے ان کا تو ایک اور خطرناک جرم ہے۔ وَقَالُ اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، اور یہ تو کہتے ہیں کہ اللہ نے اولاد بنائی، اللہ کی اولاد بناتے ہیں، اور یہ بڑا خطرناک جملہ ہے۔ تَقَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَنْ دَعُوا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا، اللہ کہتا قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائے، تمہارے اوپر ایسے گرے تمہارا نام و نشان نہ رہے، وطن شق الارض زمین پھٹ جائے، وتخر الجبال حدا پہاڑ تمہارے اوپر آ کے گر جائیں، ان دعو للرحمن ولدا، کہ تم اتنی بڑی بات کرتے ہو کہ اللہ کی اولاد ہے، سبحانہ وہ تو پاک ہے، اس کو اولاد کی حاجت نہیں ہے، اولاد کا ہونا اور خواہش کا اظہار یہ تو ایک کمزوری ہے کہ انسان چاہتا ہے کہ چلو بڑا ہو جاؤں گا تو میری اولاد سہارا بنے گی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کسی سہاروں کی کوئی ضرورت نہیں، سبحانہ وہ پاک ہے۔ عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے،
یہودی عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں، اور مشرکین مکہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، یعنی شیطان نے تینوں سے ایک ایک طرح کے کفر کرائے. تو آج مسلمان بھی پیچھے نہیں رہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہی کہتے ہیں، نور من نور اللہ، اللہ کے نور کا ٹکڑا، اللہ کے نور کا حصہ. بلکہ آپ کہیں سفر پہ جائیں تو گاڑیوں کے پیچھے دور سے پڑھیں تو اللہ لکھا ہوتا ہے، اور اس اللہ کی رائٹنگ میں پانچ نام ہوتے ہیں، محمد، علی، فاطمہ، حسن و حسین. یعنی اس زمین پہ ایسے کافر بھی بستے ہیں جو کہتے ہیں پانچ ملے تو اللہ بنتا ہے، ایسے ایسے کافر ہیں. وقال اتخذ اللہ ولدا سبحانہ. سوچنے والی بات یہ ہے کہ ان کو دھوکہ کیسے لگ. عزیر علیہ السلام کو انہوں نے اللہ کا بیٹا بنایا، چلو ان کو ان کے ساتھ دھوکہ ہو گیا کہ 100 سال تک اللہ پاک نے ان کو موت دے دی، سلائے رکھا، 100 سال کے بعد زندہ کی. عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں چلو ان کو غلطی لگ گئی، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کا باپ ہی نہیں تھا. مسلمانوں کو، آج کے مسلمانوں کو کیسے غلطی لگ گئی؟ نہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 100 سال کے لیے گئے ہیں دنیا سے، نہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا باپ نہ ہو. آپ کا باپ بھی ہے، آپ کی ماں بھی ہے، ننیال خاندان بھی ہے، ددیال خاندان بھی ہے، سارے خاندانوں کے باوجود پھر مسلمانوں نے کیوں کوشش کی ہے کہ اللہ کا ٹکڑا بنا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور کا حصہ نہیں ہے، اللہ کی مخلوق ہیں، اللہ نے آپ کو پیدا کیا. میلاد مناتے ہیں کہ 12 ربیع الاول کو آپ پیدا ہوئے، تو بھائی جب میلاد ہے، آپ کی پیدائش ہے، تو پھر اللہ کا حصہ کیسے؟ اللہ کی مخلوق ہے. وقال اتخذ اللہ ولدا سبحانہ، اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اولاد بنائی. سبحانہ وہ تو پاک ہے، انسانوں کو تو پتا ہوتا ہے بعد میں میں نے کمزور ہو جانا ہے، تو اللہ تو کمزور ہونے والا ہے ہی نہیں. بل لہ ما فی السماوات والارض، بلکہ اسی اللہ کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں، جو کچھ زمین میں، سب اللہ کا ہے. کل اللہ قانتون، ہر ایک اسی اللہ کے فرما بردار ہے. اولاد تو سرکش بھی ہو جاتی ہے، اولاد تو نافرمان بھی ہو جاتی ہے. اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ کو اولاد کی کیا حاجت؟ اللہ رب العزت کے تو زمین و آسمان کی تمام مخلوقات اللہ کے فرما بردار ہیں، فرشتے اللہ کے فرما بردار، جن کے پاس طاقت اتنی ہے کہ لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری بستی کو فرشتے نے اپنے ایک پر سے اٹھایا اور آسمان تک لے گئے، آسمان سے الٹا کر کے زمین میں پھینک دیا. اور فرشتوں کے 600 پر بھی ہیں، یہ تو ایک پر کی طاقت. اتنی طاقتور مخلوقات اللہ کی نافرمانی نہیں کرتی، فرما برداری میں لگے ہو. کسی کی مجال نہیں ہے کہ اللہ پاک کی نافرمانی کر دے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جبریل آپ ہمارے پاس ہوتے ہیں تو ہمارا دل لگتا ہے، تو آپ زیادہ دیر ہمارے پاس رہا. جبریل امین نے کہا، ہم اللہ کی اجازت کے بغیر ایک لمحہ کے لیے نہ آ سکتے ہیں نہ ٹھہر سکتے. اسی وقت آتے ہیں جب اللہ اجازت دیتا ہے،
اور اتنی دیر کے لیے آتے ہیں جتنی دیر کے لیے اللہ اجازت دیتا ہے. سب برما بردار بڑے بڑے لشکر, وللہ جنود السماوات والارض, اللہ کے زمین و آسمان میں کئی لشکر ہیں. جنوں انسانوں کو اللہ نے اختیار دیا ہے, کسی اور کو کوئی اختیار نہیں, مجال نہیں ہے کوئی اللہ کے حکم کی نافرمانی کرتا. جب سے تیری اور میری پیدائش ہوئی ہے اس دن سے لے کے آج تک سورج ٹائم پہ طلوع ہو رہا ہے, ٹائم پہ غروب ہو رہا ہے, ضرورت نہیں ہے کہ پانچ منٹ لیٹ ہو جائے. چاند اپنے وقت پہ چل رہا ہے, ستارے اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں, سائنسدان دوربینوں کے ذریعے دیکھتے ہیں کہ یہ ستارے اگر ٹکرا گئے دنیا تباہ ہو جائے گی. لیکن جو چلا رہا ہے وہ کچھ تیرے موٹر سائیکل کے پہیے کی طرح نہیں چلا رہا, وہ اللہ سبحانہ و تعالی نے ایسی سیٹنگ کی ہوئی ہے کہ مجال ہے ستارہ کو دوسرے ستارے سے ٹکرا جائے. حالانکہ سائنسدان کہتے ہیں اگر سیکنڈ کا ہزارواں حصہ ایک کوتاہی کرے تو پورا نظام ہی درہم برہم ہو جائے, لیکن کسی کی مجال نہیں ہے کہ ایک سیکنڈ کا ہزارواں حصہ بھی کوئی اللہ کی مخلوق نافرمانی کرے. ہم تو چار پانچ فٹ کے انسان ہیں, قابو میں نہیں آ رہے. سورج کتنا بڑا ہے, سائنسدان آج دیکھ کے بتا رہے ہیں کہ ہماری زمین سے 10 لاکھ گنا بڑا سورج ہے. 10 لاکھ زمینیں ہوں سورج میں آ سکتے, اتنا بڑا سورج. لیکن اس کی مجال نہیں ہے کہ ایک لمحے کے لیے تب کی نافرمانی کر. بلہو ما فی السماوات والارض, چھوٹی سے چھوٹی مخلوق بھی اسی کی ہے, بڑی سے بڑی مخلوق بھی اسی کی ہے. جس کو جو ڈیوٹی اللہ نے لگائی ہے اس پہ لگے ہو. ما خلقت ھذا باطلا, اور کوئی بڑی سے بڑی مخلوق بھی بیکار نہیں, چھوٹی سے چھوٹی مخلوق بھی بیکار نہیں. چائنا والوں نے مکھیوں سے تنگ آ کے پورے ملک کی مکھیاں مار دی, ایسی بیماری چلی اب تنگ آ کے پاکستان سے انہوں نے مکھیاں لے کے گئے. شہد کی مکھی کو اللہ نے حکم دیا شہد بنا, نسلن پیدا ہوتے بچوں کو چھوٹی چھوٹی مکھیوں کو ان کے سردار بتا دیتے ہیں کہ ہمارا کام کیا ہے, لگے ہو دن رات فکر ہے کہ شہد تیار کر. کس نے آرڈر دیے؟ اللہ نے آرڈر. مجال ہے رب کی نافرمانی کر. بل لہو ما فی السماوات والارض, کبھی کبھی انسان بڑا سرکش ہوتا ہے تو پھر اللہ اپنا آپ دکھاتا ہے, جس طرح برا ہاتھیوں کا لشکر لے کے آیا کہ ہاتھیوں کا لشکر ہے, اس کا تو مقابلہ ہی نہیں. انسان اس لشکر کا تو مقابلہ کر ہی نہیں سکتا, وہ اللہ کے گھر کو گرانے کے لیے ہی آ گئے. اللہ پاک نے چھوٹے چھوٹے پرندے, آج بھی وہ پرندے بیت اللہ کے اوپر چکر لگاتے ہیں, گروہوں کے گروہ آتے ہیں چکر لگا کے چلے جاتے ہیں. ان سے اللہ نے کام لے لیا, چھوٹے چھوٹے کنکر پھینکتے تھے اللہ ان کو ایٹم بم بناتا. بلغو ما فی السماوات والارض, اللہ کمزور نہیں ہے کہ اللہ کو اولاد کی حاجت ہو, بیٹے کی عادت ہو. سبحانہ, وہ پاک ہے. بلغو ما فی السماوات والارض, بلکہ اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں. جہاں بھی اللہ نے قرآن پاک میں خرچ کرنے کا کہا ہے نا, وہاں اللہ نے یہ کہا ہے جو ہمارا ہے اس میں سے خرچ دو, جو ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو. نحنو نارث الارض ومن علیہا, اللہ کہتا ہے تو کہتا ہے میرے نام اتنے پلاٹ, اتنی زمینیں, اتنے ایکڑ میرے نام ہیں, اتنی گاڑیاں میرے نام ہیں, اتنا انتقال میرے. اللہ کہتا ہے وارث تو ہم ہیں, یہ سب ہمارا ہے, تو ہماری مخلوق ہے, بس ہم نے تجھے اختیار دیا ہے کہ جو چاہے کر.
ہم نے راستہ دکھا دیا ہے، اب تیرا دل چاہے تو شکر گزار بن جا، دل چاہے تو شکرہ بن جا۔ جنوں اور انسانوں کو اللہ نے اختیار دیا ہے، اور کسی کو اختیار نہیں ہے، اسی لیے کسی کی کوئی مجال نہیں کہ اللہ کے دیے ہوئے کام میں کوتاہی کر جائیں، نافرمانی کر جائیں۔ بلغوا ما فی السماوات والارض، بلکہ اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں، کل اللہ قانتون، ہر ایک اسی اللہ کا فرما بردار ہے۔ وللہ المشرق والمغرب، اور اللہ ہی کے لیے مشرق بھی اور مغرب بھی۔ فأينما تولوا فثم وجه الله، پس جہاں سے بھی تم اس قبلہ کی طرف رخ کرو تو وہیں اللہ کا چہرہ ہے، یا جہاں کہیں بھی تم منہ پھیرو تو وہیں اللہ کا چہرہ ہے۔ ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ سبحانہ وتعالی وسعت والا جاننے والا ہے۔ وقال اتخذ اللہ ولدا، اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اولاد بنائی، بیٹا بنایا، سبحانہ، وہ پاک ہے، وہ اس عیب سے پاک ہے کہ اللہ اولاد بنائے، اللہ کو کسی کی کوئی حاجت نہیں۔ بلغوا ما فی السماوات والارض، بلکہ اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں جو کچھ زمین، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ انسان کے پاس تھوڑی سی جداد ہوتی ہے، اولاد نہ ہو پریشان ہو جاتا کہ یہ مال کدھر جائے گا، میرے مرنے کے بعد تو مال لوٹ لیا جائے گا، نسل ختم ہو جائے گی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آسمان و زمین کی ساری بادشاہی۔ کل اللہ قانتون، اور ہر ایک، بڑی سے بڑی مخلوق، چھوٹی سے چھوٹی مخلوق، کلن، ہر ایک، لہو، اسی اللہ کی قانتون، فرما برداری کر رہے ہیں۔ وللہ المشرق والمغرب، اور اللہ ہی کے لیے ہے مشرق بھی اور مغرب بھی۔ فأينما تولوا فثم وجه الله، پھر جہاں کہیں بھی تم چہرہ پھیرو وہیں اللہ کا چہرہ ہے۔ ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ سبحانہ وتعالی وسعت والا جاننے والا ہے۔ وقالوا اتخذ اللہ ولدا، اور وہ کہتے ہیں اللہ نے اولاد بنائی ہے، سبحانہ، وہ اللہ پاک ہے۔ بلغوا ما فی السماوات والارض، بلکہ اسی اللہ کا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں، کل اللہ قانتون، ہر ایک اسی کا فرما بردار ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔